अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा के शहर ओटावा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, इस वक्त आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। तो नाज़रीन, एज़ यूजुअल आज की वीडियो शुरू करने से पहले मेरी मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इंतहाई मुद्दबाना गुजारिश है कि वो मेरे चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। शुक्रिया। तो नाज़रीन, आइए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे ये ज़रूर कहूँगा कि इससे पहले भी आप इस मौजू से रिलेटेड बेशुमार मेरी वीडियो देख चुके हैं, और उसी टॉपिक से रिलेटेड आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, और जो नई इन्फॉर्मेशंस मुझ तक पहुँची हैं वो मैं आप तक पहुँचाऊँगा इस मौजू के बारे में। मौजू क्या है? वो है नूर मुक़द्दम असैसिनेशन केस के एक मासूम लड़की का किस तरह से बहीमाना कत्ल किया गया, और कातिल जो है वो अभी तक जेल में तो है, लेकिन वो कैफ़िर किरदार तक नहीं पहुंचा, उसको अभी तक करार वाक़ई सज़ा नहीं मिल सकी। तो नाज़रीन, 8 अक्टूबर का दिन है, और आज अता रबानी की कोर्ट में हेयरिंग थी। इस हेयरिंग के दौरान कुछ ऐसी बातें देखने में आई जो कि इंतहाई अनहोनी थी। वो किस तरह से कि हमेशा जब कोर्ट की हेयरिंग होती है या कोर्ट की समाअत शुरू होती है, तो हमेशा जो मुल्ज़िमान होते हैं, उनके जो लॉयर्स होते हैं, वो हमेशा समाअत का हिस्सा बनते हैं। अगर जज को ज़रूरत हो किसी मुल्ज़िम से बात करने की, तो वो ख़ुद मुल्ज़िम को विटनेस बॉक्स में बुलाकर उससे बात करता है। अदरवाइज़ मुल्ज़िम को ये इजाज़त नहीं होती कि वो ख़ुद से आकर जज के साथ कोई मकालमा करे। तो यहाँ पे जो सूरत हाल थी वो यकसर बदली हुई थी। मनून ज़ाहिर जाफ़िर जो इस केस का मेन मुल्ज़िम है, वो बार बार इंसिस्ट कर रहा था कि वो जज साहब से बात करना चाहता है, लेकिन जज ने ये इख्तिसार किया कि उससे बात करने की ज़रूरत नहीं है, उसका जो लॉयर है वही उससे मुखातिब हो सकता है, वही अपना कंटेंट जो इस हेयरिंग से रिलेटेड है वो बयान कर सकता है। लेकिन ज़ाहिर जाफ़िर जो था वो पता नहीं किस घमंड में है, किस तकब्बुर में है, मेरी समझ से बाहर है, और वो बार बार इंसिस्ट कर रहा था कि वो जज से ये बात कहलवाना चाह रहा था कि इस केस के बारे में आइंदा का जो तरीक़ाकार है वो क्या है, आइंदा की प्लानिंग क्या है, इस केस में आइंदा क्या होगा। इस किस्म की बातें जो हैं वो जज, जो उस कोर्ट के जज साहब थे, उनसे वो ये बातें कर रहा था, जिसकी वजह से जज साहब को, अता रबानी साहब को ये बातें इंतहाई मायूब लगीं, और उन्होंने उसे रोक दिया कि अपने लॉयर को कहो कि वो इस समाज का हिस्सा बने। ये बाकायदा कोर्ट है, ये अदालत है, इसका एक तकद्दुस है, एक इज़्ज़त है, एक एहतराम है। इस तरह से जो मुल्ज़िमान हैं वो जज साहिबान से बात नहीं कर सके, ना ही कर सकते हैं, और ना ही कभी मुल्ज़िमान ने कोर्ट में इस तरह से, इस अंदाज में बात की है। तो नाज़रीन,
ظاہر جعفر جو قاتل ہے اس پورے اس کیس کا جو مین کلپریٹ ہے، پھر اس نے یہ بات کہی کیونکہ ظاہر جعفر جو ہے وہ امریکن سٹیزن ہے، شاید اسے یہ بھی گھمنڈ ہے، اسے یہ تکبر ہے کہ وہ امریکن سٹیزن ہے، اس لیے جب بھی وہ بات کرتا ہے تو وہ اکڑ کے بات کرتا ہے۔ اس نے یہ بات کہی کہ امریکن ایمبیسی نے لائرز کی ایک لسٹ بھیجی ہے، وہ لسٹ جو ہے وہ مجھ تک نہیں پہنچی، وہ لسٹ جو ہے لائرز کی وہ مجھ تک پہنچائی جائے۔ تو پھر تنگ آ کر جو عطا ربانی صاحب جو جج تھے اس کورٹ کے، انہوں نے اسے کنڈیم کیا اور اس سے روکا کہ اپنے لائر کو بات کرنے دو، اور اس کو پولیس سے کہا کہ اسے بخشی خانے میں لے جاؤ۔ تو ناظرین، آج کی جو ہیئرنگ تھی اس میں تمام جو نور مقدم قتل کیس کے جو ملزمان تھے وہ تمام موجود تھے۔ آج ان پہ فرد جرم عائد ہونی تھی، لیکن آج پھر کچھ وجوہات کی بنا پہ ان پہ فرد جرم عائد نہیں ہو سکی، اور اب جو نئی جو تاریخ دی گئی ہے ان ملزمان پہ فرد جرم عائد کرنے کی، وہ ہے 14 اکتوبر۔ اب 14 اکتوبر کو عطا ربانی جج کی عدالت میں ان تمام ملزمان پر فرد جرم عائد کی جائے گی، اور اس کے بعد ناظرین دیکھنا یہ ہے، کیونکہ جو ہائی کورٹ کے جج جن کا نام ہے عامر فاروق، انہوں نے یہ کہا ہے لوور کورٹ سے کہ 2 ماہ کے اندر اندر اس کیس کا فیصلہ سنا دیا جائے۔ اب ناظرین دیکھنا یہ ہے کہ نور مقدم معصوم نہتہ لڑکی کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اسے انصاف ملتا ہے کہ نہیں ملتا، اور دوسری طرف جو ظاہر جعفر کے جو پیرنٹس ہیں، ذاکر جعفر اور عصمت آدم جی، ان دونوں کی کیونکہ بیل ریجیکٹ ہو چکی ہے ہائی کورٹ سے، اب انہوں نے اپنی بیل کروانے کے لیے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، اور سپریم کورٹ پہ یہ دستک دی ہے کہ اسے ان جو ظاہر جعفر کے جو پیرنٹس ہیں ان کو بیل فراہم کی جائے سپریم کورٹ کی طرف سے۔ اب ناظرین، ایک طرف تو لوور کورٹ میں ملزمان کی ہیئرنگ ہو رہی ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ ظاہر جعفر کے جو پیرنٹس ہیں ان کی جو بیل اپلیکیشن ہے وہ اس کی سماعت ہے سپریم کورٹ میں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ظاہر جعفر کے جو پیرنٹس ہیں ان کی بیل سپریم کورٹ سے ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن ہم اس خواہش کا اظہار کرتے ہیں کہ جس طرح سے ہائی کورٹ کے جج نے ان کو بیل دینے سے انکار کیا، ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے وقت میں سپریم کورٹ وہی فیصلہ جو ہے اپنے سامنے رکھے گی، اور ان ملزمان کو جو ظاہر جعفر کے پیرنٹس ہیں، گھمنڈی ہیں، پتہ نہیں انہیں کس بات کا تکبر ہے، ان کو سپریم کورٹ سے بھی بیل نہیں ملنی چاہیے، اور ان سب کو، قاتل ظاہر جعفر کو اور جو شریک قتل ہیں باقی جو ملزمان ہیں، خواہ ان کا تعلق جو ہے تھیراپی ورکس پاکستان سے ہے یا ظاہر جعفر کے جو گھر کے ملازمین ہیں، یہ سبھی اس اندھوناک قتل میں شریک ہیں، اس لیے ان کو قرار واقع سزا سب کو ملنی چاہیے، اور اس کو فری ہینڈ ان کو نہیں دینا چاہیے، کیوں کہ معصوم نور مقدم کا جس بہیمانہ طریقے سے قتل کیا گیا ہے اس کی مثال پوری دنیا میں نہیں ملتی۔ اس لیے ان ملزمان کو میں ہمیشہ ہر ویڈیو میں یہ
التجا کرتا ہوں انتظامیہ سے، عدالت سے اور ارباب اختیار سے کہ ان سب کو جو شریک قتل ہیں، جو قاتل ہیں، سب کو قرار واقع سزا ملنی چاہیے۔ تو اس کے ساتھ ہی یہاں پہ میں اپنی آج کی ویڈیو ختم کرتا ہوں۔ میری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ اب اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا کے شہر اوٹوا سے اجازت دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔